बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफगानिस्तान से कुछ बड़ी खबरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन काम आप जानते हैं अफ़गान तालिबान की इस्लामी इमारत अफ़गानिस्तान के अंदर हुकूमत कर रही है। अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान की इस्लामी इमारत को 2.5 महीने मुकम्मल हो चुके हैं। तालिबान ने अफ़गानिस्तान के अंदर बहुत कुछ तब्दीलियाँ की हैं और बड़ी बड़ी कामयाबियाँ हासिल की हैं। अफ़गानिस्तान के अंदर पिछले 20 साल अमरीका और उनके इत्तेहादियों का कब्ज़ा था। 20 साल के अंदर अफ़गानिस्तान को तहस नहस कर दिया गया था। अफ़गानिस्तान के माशरे को, अफ़गानिस्तान की आवाम को, अफ़गानिस्तान के कल्चर को, सकाफ़त को तब्दील कर दिया गया था। लेकिन अफ़गान तालिबान अफ़गानिस्तान की असल शनाख्त बहाल कर रहे हैं। एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान ने नई लड़ाका फोर्सेस की तैयारी तेज़ कर रखी है। मुख्तलिफ़ सूबों से नए मुजाहिदीन को, नए फ़ौजियों को भर्ती किया जा रहा है और उन्हें जदीद और एडवांस और लड़ाका ट्रेनिंग भी दी जा रही है। ताज़ा खबरों के मुताबिक सूबा खोस से एक नए मुजाहिदीन की ब्रिगेड को तैयार किया गया है। 200 से ज़ायद मुजाहिदीन ने पासिंग आउट परेड में हिस्सा लिया है और इन्होंने जो तालिबान के तहत होने वाली ट्रेनिंग थी, ट्रेनिंग सेंटर्स के अंदर उनमें शिरकत की है और एडवांस से लड़ाका ट्रेनिंग हासिल करके तालिबान की फोर्सेस का हिस्सा बन चुके हैं। अफ़गान तालिबान के जो सूबा खोस के गवर्नर हैं जिनका नाम मुल्ला मोहम्मद नबी उमरी है, वो भी इसके अंदर हिस्सा उन्होंने लिया है इस पासिंग आउट परेड से। और उन्होंने खिताब भी किया है और कहा है कि तालिबान एक ऐसी फ़ौज तैयार कर रहे हैं, एक ऐसी लड़ाका फोर्सेस तैयार कर रहे हैं जो दुनिया के किसी भी मुल्क से लड़ सके, जो दुनिया के किसी भी मुल्क की जारियत को रोक सके, अफ़गानिस्तान का दिफा कर सके, अपनी सरहदों की, अपनी सकाफ़त की, अपनी आवाम की और अपने दीन और नज़रिए की हिफाजत कर सके। आप जानते हैं अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान ने अमरीका और दुनिया के 50 मुल्कों को शिकस्त दी है। इसके पीछे तालिबान मुजाहिदीन की वो कुर्बानी थी और वो जज्बा जिहाद था जिसकी बदौलत अमरीका और दुनिया के 50 मुल्कों की ताकतें ढेर हुई हैं। अब नाज़रीन तालिबान की जो नई फ़ौज है ये दरअसल बदरी 313 फ़ौज की तरह की, फ़ातेह फ़ौज की तरह की फ़ौज है। और ये तालिबान इसलिए इसमें इजाफ़ा कर रहे हैं क्योंकि अफ़गानिस्तान को कम अज़ कम 2 लाख से ज़ायद फ़ौज की ज़रूरत है, यानी उनकी फ़ौज के अंदर कम अज़ कम 2 लाख के करीब अफराद होने चाहिए। तो अफ़गान तालिबान के मुजाहिदीन की तादाद 70 से 1 लाख के करीब थी, तो मज़ीद 1 लाख से 2 लाख है, मज़ीद लोगों की भर्तियाँ करना ज़रूरी है। तो इसलिए नाज़रीन काम अफ़गानिस्तान भर के अंदर तालिबान की ट्रेनिंग जारी है, तालिबान की तैयारियाँ जारी हैं और मुख्तलिफ सूबों से तालिबान नए फ़ौजियों को तैयार कर रहे हैं। इससे कबल सूबा जो जोज़जान है वहाँ से फ़ौजियों को तैयार किया गया। शुमाल के अंदर बदख्शां सूबा है जहाँ के तालिबान के आर्मी चीफ भी हैं कारी फसीहुद्दीन, वहाँ से भी फ़ौजियों को तैयार किया गया है। नंगरहार के अंदर, कंधार के अंदर, हेरात के अंदर और दीगर जगहों पर फ़ौजियों की तैयारियों का सिलसिला जारी है। यहाँ पर नाज़रीन काम एक और बात समझने की है कि अफ़गानिस्तान के वो फ़ौजी जो अशरफ गनी हुकूमत में शामिल थे उनमें से अक्सर और बेशतर फ़ौजी तो दोबारा नौकरियों पर नहीं आए हैं क्योंकि वो तालिबान की शराइत पर पूरा नहीं उतरते हैं। लेकिन कुछ लोगों ने उसमें भर्ती की है तालिबान की फ़ौज में, लेकिन उन्हें भी तालिबान ने तरबियत दी है और उनकी भी ट्रेनिंग दी है और उनको भी ट्रेन किया है, तब जाकर उनको फ़ौज का हिस्सा बनाया गया है। तो बहरहाल नाज़रीन काम अफ़गानिस्तान के अंदर जो अच्छी खबर है जो तालिबान के हक़ में है, जिस पर तालिबान खुश भी हैं कि हम नई लड़ाका फ़ौज तैयार कर रहे हैं जो अफ़गानिस्तान को प्रोटेक्ट करेगी, जो इस्लामी इमारत की हिफाजत करेगी, जो हमारे दीन की और शरीयत की निगहबान होगी, पासबानी करेगी। इसके अलावा नाज़रीन काम अफ़गानिस्तान के हवाले से एक और ख़बर ये सामने आ रही है कि अमरीका ने अफ़गानिस्तान के अंदर जो अशरफ गनी हुकूमत की शिकस्त है या अशरफ गनी हुकूमत की फ़ौजों का तालिबान के हाथों जो खसारा हुआ है इस पर बाकायदा तफ्तीश वगैरह शुरू कर रखी है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा हैं एंटोनी ब्लिंकन, इनका अमरीका के एक टेलीविज़न को इंटरव्यू दिया गया है। CBS इदारा है, मीडिया नेटवर्क है अमरीका का, उसको इंटरव्यू दिया गया है। उसमें अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने एतराफ़ किया है कि अमरीका और अशरफ गनी इनके दरमियान जो राबते थे इसमें धोखा हुआ है और हमें अशरफ गनी ने धोखा दिया है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन ने कहा है कि अशरफ गनी से उनकी बात आखिरी मरतबा 14 अगस्त की रात को हुई थी जब अशरफ गनी ने कहा कि वो मरते दम तक जंग लड़ेंगे, तालिबान को कब्ज़ा नहीं करने देंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने अपने इंटरव्यू के अंदर कहा है कि उन्होंने अशरफ गनी से फ़ोन पर कहा था कि नई हुकूमत जो अफ़गानिस्तान के अंदर आ रही है तालिबान उसकी क़यादत करेंगे, तो क्या आप इस पर राज़ी हैं? तो अशरफ गनी ने कहा कि मैं कतन तालिबान को हुकूमत में नहीं आने दूँगा और तालिबान का मैं मुकाबला करूँगा।
کروں گا اور مرتے دم تک طالبان کے سامنے سرنڈر نہیں کروں گا۔ لیکن امریکی وزیر خارجہ کہتے ہیں کہ اگلے دن پھر اشرف غنی ملک سے بھی فرار ہو گیا، تو اشرف غنی نے ہمیں دھوکہ دیا اور ہم سے جھوٹ بولا، ہم سے خیانت کی، جو ایک طرح سے ہمارے لیے بڑی شکست کا سبب بھی بنی، لیکن ہم اپنی غلطیوں کو سیکھیں گے اور افغانستان کی جنگ کے اندر جو کچھ ہم نے غلط کیا اس پر غور کریں گے اور آئندہ یہ غلطیاں نہیں دہرائیں گے۔ دوسری طرف سے ناظرین کرام خبریں یہ بھی سامنے آ رہی ہیں کہ امریکہ افغانستان کے اندر ڈرون طیاروں کی پروازیں جاری رکھے ہوئے ہے، یعنی افغانستان کے مختلف صوبے ہیں جہاں پر امریکہ کے ڈرون طیاروں کو پروازیں کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے، لیکن افغان طالبان نے اس پر فی الحال کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا ہے۔ اس سے پہلے افغان طالبان نے کہا ہے کہ امریکہ ہماری سلامتی کو چیلنج نہیں کر سکتا ہے، ہماری ایئر سپیس کے اندر اپنے جہاز یا ڈرون نہیں اڑا سکتا ہے، یہ امریکہ اور طالبان کے درمیان یہ تناؤ کا سبب بن سکتا ہے۔ لیکن بہرحال اب کچھ صحافی یہ خبریں دے رہے ہیں کہ امریکہ کے ڈرون طیارے افغانستان کی سرحدوں میں، افغانستان کی فضاؤں میں اڑان بھرے ہوئے ہیں، جو افغانستان کی حکومت کے لیے ایک چیلنج ہے۔ لیکن افغان طالبان کہتے ہیں کہ امریکہ کو سمجھایا ہے، اگر امریکہ باز نہیں آیا تو امریکہ کی ان جہازوں کو یا ان ڈرون کو بھی گرایا جا سکتا ہے۔ ناظرین کرام اس کے علاوہ ایک اور بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ چائنا اور افغان طالبان کے درمیان رابطے اور تعلقات وسیع ہو چکے ہیں۔ چائنا کے لیے افغانستان نے گزشتہ روز ایک کارگو تجارتی جہاز بھیجا تھا جس کے اندر خوش میوجات تھے، چلغوزے وغیرہ تھے، تو اب چائنا کی جانب سے طالبان کو امداد بھیجنے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ایک تازہ خبر کے مطابق چینی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ مزید کنٹینرز چائنا سے امدادی سامان کے وہ افغانستان بھیج دیے گئے ہیں جو افغانستان کے ضرورت مندوں کے لیے اور محتاج لوگوں کے لیے ہیں، کیونکہ افغانستان کے بہت سے لوگ اس وقت معاشی طور پر کافی مسائل کا سامنا کر رہے ہیں۔ ان کی مدد کے لیے یہ امداد چائنا کی جانب سے دیگر ملکوں کی جانب سے دی جا رہی ہے۔ جبکہ ناظرین کرام طالبان کے ترجمان ہیں ذبیح اللہ مجاہد، انہوں نے خبر دی ہے اور انہوں نے بیان دیا ہے کہ دنیا کی امداد جو افغانستان کے لیے ہے یہ قابل تحسین ہے، اس پر ہم دنیا کے شکر گزار ہیں، لیکن افغانستان کی نئی حکومت اس امداد پر زیادہ دیر تک منحصر نہیں رہ سکتی ہے، لہٰذا امریکہ، یورپ اور دیگر ممالک ہمیں تسلیم کریں اور ہمارے ساتھ تجارتی تعلقات بنائیں، ہمارے اثاثوں کو بحال کریں، 10 ارب ڈالر جو امریکہ نے ہمارے منجمد کیے ہوئے ہیں ان کو بحال کیا جائے اور دنیا کے ساتھ ہماری تجارتی سرگرمیاں شروع کرنے کی ہمیں اجازت دی جائے۔ اب ناظرین کرام آخر میں آپ کو بتاتے ہیں کہ افغانستان کی کرکٹ کے حوالے سے طالبان کے کئی بڑے بڑے رہنما بیانات دے رہے ہیں۔ طالبان کے سینئر رہنما ہیں سہیل شاہین، جو طالبان کے ترجمان بھی رہ چکے ہیں اور طالبان کی مذاکراتی کمیٹی کے سینئر رکن رہ چکے ہیں، جو اب اقوام متحدہ کے اندر امارت اسلامی کی جانب سے منتخب کیے ہوئے مستقل افغانستان کے مندوب بھی ہیں۔ سہیل شاہین نے ٹویٹر پر اکاؤنٹ پر مبارکباد دی ہے افغانستان کی کرکٹ کی ٹیم کو، جنہوں نے نمیبیا سے اپنا میچ جیتا تھا اور وہ 3 میچ کھیل کر 2 جیت چکے ہیں، جبکہ پاکستان سے انہیں شکست ہوئی تھی اور وہ بھی بڑا ٹف مقابلہ ہوا تھا۔ اب افغان طالبان کی جانب سے کہا گیا ہے، بلکہ یہ پیغام بھجوایا گیا ہے افغانستان کی کرکٹ ٹیم کو کہ آنے والے جو 2 میچز ہیں، جو بقیہ میچز ہیں، جو نیوزی لینڈ اور بھارت کے ساتھ ہیں، ہندوستان کے ساتھ ہیں، طالبان نے کہا ہے کہ افغان کرکٹ ٹیم کو یہ میچز بھی جیتنا ہے اور سیمی فائنل تک رسائی حاصل کرنا ہے، اور پھر فائنل میں جو ماہرین ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ شاید پاکستان اور افغانستان کا مقابلہ ہو، تو طالبان بھی چاہتے ہیں کہ اگر یہ مقابلہ ہو اور افغانستان کی ٹیم یہ کرکٹ ورلڈ کپ جیت جائے تو یہ افغانستان کے عوام کے لیے ایک بڑی خبر ہوگی اور اس سے افغانستان کا جو مدعا ہے وہ بھی دنیا کے اندر دنیا کے اندر کامیاب ثابت ہو، کیونکہ ناظرین کرام دنیا طالبان کے خلاف یہ پروپیگنڈا کرتی ہے کہ طالبان سپورٹس کی سرگرمیوں میں حصہ نہیں لیتے ہیں اور طالبان قدامت پسند ہیں، طالبان تفریحی سرگرمیوں کی اجازت نہیں دیتے ہیں، تو اس لیے افغان طالبان کی جانب سے کرکٹ ٹیم کو اپریشیٹ بھی کیا جا رہا ہے اور انہیں بھارت اور نیوزی لینڈ سے میچز جیتنے کا بھی کہا جا رہا ہے۔ اور ناظرین کرام بھارت کافی خوف زدہ ہے کیونکہ وہ نیوزی لینڈ سے بھی ہار چکا ہے، پاکستان سے بھی ہار چکا ہے، بھارت کا غرور خاک میں مل چکا ہے، بھارت کی گردن سے سریا بھی پاکستان نے اور نیوزی لینڈ نے نکال دیا ہے، تو اس لیے بھارت تو کافی سہما ہوا ہے اور توقع یہ ہے کہ بھارت افغانستان سے بھی ہار جائے گا، جو پاکستان کی ایک بڑی فتح ہوگی اور خود افغانستان کے لوگوں کی بڑی فتح ہوگی، کیونکہ افغانستان کے اندر بھارت نے بڑی تباہی پھیلائی ہے، بڑا خون خرابہ کیا ہے اور نہتے لوگوں کو شہید کروایا ہے، پراکسی وار لڑی ہے اور اشرف غنی جیسے لوگوں کو سپورٹ کر کے کافی مدد دی ہے، تو اس لیے بھارت کافی سہما ہوا ہے، اس لیے افغانستان کی ٹیم کافی پر امید ہے کہ وہ آئندہ میچز بھی جیت کر سیمی فائنل تک رسائی پائے گی اور پھر فائنل تک بھی جا سکتی ہے۔ ناظرین کرام افغانستان کے حوالے سے اب تک کی بڑی خبریں تھیں جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں، اس حوالے سے جو آپ کی رائے ہو کامنٹ کے ذریعے سے ضرور پہنچایا کریں اور ساتھ ساتھ یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر پہنچایا کریں، کیونکہ لوگوں کو بھی یہ حقائق پہنچانا ضروری ہیں تاکہ لوگ بھی جو پروپیگنڈا ہے، جھوٹ ہے، اس کا شکار نہ ہو سکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔